नियारे ने इस डूब दे बेड़े तारे ने इस डूब दे बेड़े तारे ने सानू दसे मदीने वाले। से पहले मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला रमज़ानुल मुबारक की इन बबरकत घड़ियों के वसीला से अल्लाह तबारक व तआला चौधरी मोहम्मद जहांगीर साहब आपकी कामिल बख्शिश व मग़फ़िरत फरमाए। अहबाब गिरामी अल क़द्र, जो भी ज़ीरो इस दुनिया के अंदर आया एक न एक दिन इस दुनिया को छोड़कर चले जाना है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि मेरा और आपका इस दुनिया के अंदर आने का मकसद क्या है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें पैदा किया, हमारी तख्लीक का मकसद क्या है, तो फरमाया वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हमने जिन्नों और इंसानों को फ़कत अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। हमारी तख्लीक का मकसद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत करना है, लेकिन बदकिस्मती के साथ आज हमने अपनी तख्लीक का जो मकसद है हम उसे भूल चुके हैं। मैं और आप दुनिया की मोहब्बत में इतने मब हो चुके हैं, हम दुनिया की मोहब्बत में इतने खो चुके हैं कि हम याद खुदा और याद मुस्तफ़ा को भूल चुके हैं। हमने नमाज को छोड़ दिया, हमने कुरान को छोड़ दिया, हमारा दुनिया में आने का जो हकीकी मकसद था हम उसे भूल चुके हैं। मेरे और आपके प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर सहाबा के साथ जा रहे हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि एक मुर्दार बकरी पड़ी हुई है। मेरे आका ने सहाबा से फरमाया, मेरे सहाबा ये बताओ कि अल्लाह इस मालिक के नज़दीक ये जो मुर्दार बकरी है अपने मालिक के नज़दीक इसकी क्या हैसियत है। सहाबा अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर अपने मालिक के नज़दीक इस मुर्दार बकरी की कोई हैसियत होती तो ये यहाँ पे मौजूद न होती। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे सहाबा यही हैसियत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ दुनिया की है। इसलिए मेरे बुजुर्गों, दोस्तों, भाइयों, ये दुनिया की जिंदगी आर्जी जिंदगी है और मेरे आका ने फरमाया दुनिया आखिरत की खेती है। अगर आज आप जमीन के अंदर जो बीज लगाते हैं वही फसल फिर आप काटते हैं। अगर आज दुनिया के अंदर नेक अमाल करके जाएंगे, नमाज पढ़ के जाएंगे, रोजा रख कर जाएंगे, किसी गरीब मस्कीन की खिदमत करके जाएंगे तो इसके बदले में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कल आपको जन्नत अता फरमाएगा। मेरे बुजुर्गों, दोस्तों, भाइयों, हजरत इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाह ताला अलैह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बहुत बड़े बरगुज़ीदा बंदे थे। हजरत इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाह ताला अलैह, आप बादशाह वक्त हैं। एक दिन आप अपने महल के अंदर बैठे हैं, एक फकीर आपके महल में दाखिल हुआ। महल में दाखिल होकर उसने आपके महल को देखा। महल को देखकर फकीर कहने लगा, कितना अच्छा मुसाफिर खाना है। आपको गुस्सा आ गया, बादशाह वक्त थे। आपने कहा, ओ फकीर, तुझे बादशाह के दरबार के आदाब का पता नहीं। एक तो बगैर इजाजत के आ गया, दूसरा बादशाह के महल को तू कहता है कितना अच्छा मुसाफिर खाना है। वो फकीर कहने लगा, ए इब्राहीम बिन अदहम, मुझे ये तो बताइए, आपसे पहले इस महल के अंदर कौन रहता था? आपने फरमाया, मुझसे पहले इस महल के अंदर मेरे वालिद मोहतरम रहते थे। पूछा, उनसे पहले कौन रहता था? कहा, उनसे पहले उनके वालिद मोहतरम रहते थे। फकीर ने कहा, इसी को तो मुसाफिर खाना कहते हैं। एक आता है, दूसरा चला जाता है, दूसरा आता है, तीसरा चला जाता है, इसी को तो मुसाफिर खाना कहते हैं। इसीलिए तो आशिक ने कहा था, कोई बन गया रौनक पखियां दी, कोई छोड़ के शीश महल चलिया, कोई पलिया नाज ते नखरे नाल, कोई रेत गरम ते थल चलिया, कोई भुल गया मकसद आमन दा, कोई करके मकसद हर चलिया। इत्थे हर कोई यार मुसाफिर है, कोई आज चलिया, कोई कल चलिया। और शुरकाए जनाजा, जैसा कि आप सभी हजरात इस बात से बाखूबी वाकिफ़ हैं कि मैं और आप, बल्कि मुझे यूँ कहने दो कि मैं ये नहीं कहता कि जहांगीर साहब, बल्कि ये मैं कहता हूँ कि मेरे भाई के आप जनाजा में शरीक हुए। और दूसरा लफ्ज़ साथ ये है कि आप आशिक़ रसूल के जनाजा में हाज़िर हुए हैं।
عشق کسے کہتے ہیں میں اب ذرا بتاؤں گا تفصیل کے ساتھ، ذرا غور کرنا، لیکن اس سے پہلے میں اپنے تمام بھائیوں کے ساتھ دلی طور پر دکھ اور درد کے برابر شریک ہوں۔ اور جب میں ان کے بھائی محمد نصیر صاحب سے ملا تھا اور میں نے دل میں یہ سوچا ہے کہ میں جب بھی آتا تھا تو یہ مجھے روڈ پر جا کر الوداع کرتے تھے، کبھی بھی گھر سے انہوں نے مجھے الوداع نہیں کیا ہے، روڈ سے مجھے آ کر الوداع کیا کرتے تھے۔ تو میں آج یہ اقرار کر رہا ہوں اس جنازے کے اندر روزے کی حالت میں کہ میں نے کل سنا، اور پوری رات میری آنکھوں کے سامنے اگر تصویر رہی تو میرے بھائی کی تصویر تھی۔ ایک سیکنڈ کے اندر میں سو نہیں سکا، لیکن اس کے ساتھ ہی یہ پیغام دینا چاہتا ہوں صاحبو، میرے مصطفیٰ کریم نے ارشاد فرمایا کہ اگر میرے رب نے میری امت کو اگر بخشنا نہ ہوتا، اگر میرے رب نے میری امت کو جنت نہ عطا کرنی ہوتی تو کبھی بھی لیلۃ القدر میرا رب مجھے عطا نہ کرتا تھا۔ تو مجھے یہ کہنے دو نا صاحب، جب یہ فوت ہوئے تو جمعۃ الوداع رمضان المبارک کا عزت و عظمت و شان و وقار والا، اور پھر آنے والی رات لیلۃ القدر یعنی 27ویں شب آ رہی ہے۔ میرے کریم آقا نے فرمایا کہ اگر میرا رب میری امت کو نہ بخشتا تو کبھی بھی یہ لیلۃ القدر کی رات مجھے عطا نہ کرنا۔ تو صاحبو، رمضان کی ہر رات اور ہر دن کے اندر میرا اللہ ہر روز وقت افطار پر 10 لاکھ گناہگاروں کو جہنم سے نکال کر جنت کا مقام عطا کرتا ہے، اور یہ تسلسل، یہ طریقہ اور یہ طریقہ کار پہلے دن سے لے کر 27ویں شب تک رہتا ہے۔ ہر روز وقت افطار پر 10 لاکھ لوگوں کو خدا جنت عطا کرتا ہے۔ تو مجھے کہنے دو، جب یہ شب آتی ہے جو آج آ رہی ہے، اس شب کے اندر پھر میرا رب جتنا 27ویں تک لوگوں کو جنت عطا کرتا ہے، اتنا ہی اکیلے اسی رات کے اندر گناہگاروں کو بھی پھر جنت کا مقام عطا کر دے گا۔ تو مجھے یہ کہنے دو کہ میرا بھائی آج دنیا سے گیا تو کچھ لوگ کہتے ہیں پتہ نہیں معاملہ کیسا ہوگا، جنت ملے گی یا جہنم میں بندہ جائے گا، قبر کے حال و احوال کیا ہوں گے۔ تو مجھے کہنے دو نا، جو میرا رب یہ اعلان کر رہا ہے کہ میں ہر روز 10 لاکھ لوگوں کو جنت عطا کرتا ہوں، تو کیا وہ میرا رب چاہتا ہے کہ جو بندہ کبھی مکے کے اندر زندگی گزار رہا تھا، کبھی مدینہ منورہ کے اندر زندگی گزار رہا تھا، کبھی حاجی کی خدمت کر رہا تھا، کبھی عمرے والے کی خدمت کر رہا تھا، یارو وہ مرا نہیں کرتا؟ مجھے کہنے دو، بس آنکھ بند ہونے کی دیر ہے، یار کو یار کے ساتھ قبر کے اندر ملاقات کا شرف مل جاتا ہے۔ سامنے چل رہی تھی وہ یہ تھی کہ رمضان المبارک کے بعد ہم مکہ مکرمہ کے اندر ہوٹل کے اندر موجود تھے، انہوں نے اپنے بچوں کو فون کیا تو مجھے کہتے ہیں قاری صاحب، میرے بچے کہتے ہیں کہ پاپا آپ گھر آئیں اور ہمارے ساتھ بڑی عید کریں گے۔ تو مجھے انہوں نے کہا کہ میں نے کہا بچوں میں آؤں گا، عید آپ کے ساتھ کی جائے گی۔ تو مجھے کہنے تو اللہ کی عزت کی قسم، پھر انہوں نے کہا قاری صاحب اگر اس عید پر میں نہ جا سکے رکھا، کیا ہم نے اپنے بچوں کے لیے عید نہیں تیار کر رکھی؟ تو آج بتاؤ میرے بھائی کے بچوں پر کیا گزر رہی ہوگی، میرے بھائی کی بہنوں پر کیا گزر رہی ہوگی، میرے بھائی کی والدہ پر کیا گزر رہی ہوگی، آپ کے بھائیوں پر کیا گزر رہی ہوگی۔ لیکن ساتھ ایک ہی میسج دینا چاہتا ہوں، سب کچھ ہوتا وہی ہے جو رب کی طرف سے ہوتا ہے، لیکن اللہ جمعۃ الوداع کے اندر اور پھر لیلۃ القدر کے اندر اسی کو لے کر جاتا ہے جس کو قبر میں پہنچنے کے بعد دیدار مصطفیٰ عطا کروا دیا جاتا ہے۔ یا اللہ تعلیم پڑھی اللہ پاک کو اپنی رضا کے لیے، اور خاص کر کے شریف صاحب نے جس طرح کہا، ہم کئی بار گئے الحمدللہ، جب بھی دیکھا یا نصیر صاحب مکہ شریف ہے یا جہانگیر صاحب ہے، میرے مولا کو اپنے کار کے سکتے جس کا اپنے محبوب کی شفقت کو دعا کر جس دینا مبرہ میں میرے نبی کے غلاموں کی اصلاح افزائی کی ہے، لنگر کی ہے۔ اللہ پاک آج رات میں لطف قدر کی جیسے اللہ پاک
اس شخص کو ليلۃ القدر کے انوار و تجلیات سے بروبر فرما. امت المبارک کی رحمتوں برکتوں سے ماہ مبارک کی جتنی رحمتیں برکتیں اللہ وہ نصیب فرما کر قبر کے اندر جب یہ تشریف لے جائیں تو منکر و نکیر کے سوال جواب میں آسانی فرما. سرکار مدینہ کی زیارت نصیب فرما. اللہ ان کی قبر کو کھلی کھلی